ہم مسیح مسلوب کی منادی کرتے ہیں جو لوگوں کے لیے ٹھوکر لیکن بلائے ہوئوں کے نزدیک خدا کی حکمت ہے۔ ہمارے لیے آج کی پہلی تلاوت مقدس پالوس رسول کا پہلا خط کرنتیوں کے نام اس کے پہلے باب میں سے۔ اے بھائیو، مسیح نے مجھے بپتسمہ دینے کو نہیں بلکہ انجیل سنانے کو بھیجا ہے، مگر کلام کی حکمت سے نہیں، ایسا نہ ہو کہ مسیح کی صلیب بے تاثیر ہو۔ کیونکہ صلیب کا پیغام تو ہلاک ہونے والوں کے نزدیک حماقت ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ کیونکہ لکھا ہے کہ میں دانش مندوں کی دانش کو نیست اور عقل مندوں کی عقل کو رد کروں گا۔ کہاں ہے دانش مند؟ کہاں ہے فقیہ؟ کہاں اس دنیا کا مباعث؟ کیا خدا نے اس دنیا کی حکمت کو حماقت نہیں ٹھہرایا؟ اس لیے کہ جب خدا کی حکمت کے مطابق دنیا نے اپنی حکمت سے خدا کو نہ پہچانا، تو خدا کو یہ پسند آیا کہ منادی کی حکمت کے وسیلے سے ایمان لانے والوں کو نجات دے۔ چنانچہ یہودی کرشمے چاہتے ہیں اور یونانی حکمت کی تلاش میں ہیں، مگر ہم اس مسیح مسلوب کی منادی کرتے ہیں جو یہودیوں کے نزدیک ٹھوکر کا باعث اور غیر قوموں کے نزدیک حماقت ہے، لیکن بلائے ہوئوں کے نزدیک ہی کیا یہودی کیا یونانی، مسیح خدا کی قدرت اور خدا کی حکمت ہے۔ کیونکہ خدا کی طرف کی حماقت آدمیوں سے دانا تر ہے اور خدا کی طرف کی کمزوری آدمیوں سے زور آور ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو، خدا کا شکر ہو۔